بعمل طبقے والی شخصیت تھی. میں رات میں نے عرض کیا اگر خوشی ہوتی ان کی جتنی آپ خوشی لا کر اب سے غیبانہ بنی محبت فرما کر. ان میں ریا نہیں تھا سر, دکھاوا نہیں تھا, بالکل اللہ رسول کی رضا میں رہنے والے, پڑھانے والے. 50 سال خود پڑھائے, بڑے بڑے علماء پیدا کیے. اور جب بھی رات کو آئیں, رات کی عبادت خلیفوں کے بڑے خلاف تھے, وہ کہتے ہیں خلیفے